فاطمة أمي أبيها بنت بيامبر خير النساء. يا زهرة يا زهرة صديقة تو طاهرة اور تو هي شفيع روز جزا. میری بی بی وقت مدد ہے ہر ماتمی کے دل کی صدا ہے. بی بی زہرا یہ دعا ہے, بی بی زہرا یہ دعا ہے, آپ کے دربار میں بی بی زہرا یہ دعا ہے. اعوذ باللہ من الشیطان اللعن الرجیم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عزيزان محترم, خطبه زهرانا انوسندان ما جناب فاطمة الزهراء سلام الله عليها فرماویو, فرأ الأمم فرقا في أديانها. جويو كي دنيا ما امتو انسانو نوکھا نوکھا چھے, انے نوکھا نوکھا مانیتا چھے, انے نوکھو نوکھو دھرمو چھے. عقفن علی نیرانہا, اے انسان آگنے پوجا کروا ماٹے محنتو لیے چھے, انے تیو آگنی پوجا کرتا ہتا. عابدتن لے اوثانہا, انسان اے بتونی پوجاو کرتا ہتا. منکراتن للہ مع عرفانہا, انے انسان اللہ نے اورکھوا بعد پن تیو خدا نا منکر ہتا انے ٹھکراوتا ہتا. فانار اللہ بابی محمد ظلمہا, تو خداوندی کریم مارا بابا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تھی روشنی آپی نور آپیو, انے تے ظلمت نے کاڈی انے ہدایت نو نور انے چراغ عطا کریو. وکشف عن القلوب بوہمہا, انے دلوں میں تھی جے شنکو انے مشکلو, اے مشکلو نے مارا بابا تھکی دلوں میں تھی دور کریا. وچلا عن الابصار غمامہا, آنکھوں تھی جے چھپیلی وستو چھے تینے منور کریا, تینے چوکھو کریا. وقام فی الناس بالہدایا, مارا بابا مانسو سامے آوی اوبا رہی انی ہدایتو پیش کرتا ہتا. فانقذہم من الغوایا, تمہارا بابا یہ سروے انسان نے گمراہی تھی بچاویا انی ہدایت نو مارگ بتاریو. وبصرہم من العمایا, انی تیونے اندھاپک تھی بصیرت عطا کری انی رستو سجاڑیو. وہداہم الی الدین القویم, انی سروے نے ہدایت آپی کہ آ ایو دھرم چھے کہ جی سیدھو رستو چھے, کہ جی لوجک چھے, کہ جی فطرتی چیزو چھے, کہ جی عقل تھی آ دھرم ویرود نتھی, انے دھرم عقل تھی پن ویرود نتھی. آ ایو سندر دھرم نی ہدایت مارا بابا یہ کری. ودعاہم الی الطریق المستقیم, انے سروے نے دعوت آپی کہ تیو سیدھو رستو اختیار کرے. ثم قبضہ الیہ قبضت رأفت و اختیار و رغبت و ایثار, تیار پچی خدائے مارا بابا نے بلاوی لیدا رأفت نی ساتھے انی اختیار نی ساتھے انی رغبت نی ساتھے انی ایثار نی ساتھے. تیرے اکبر کا ماتم یا زہرا یا زہرا, ان ماں کو تو بے صبر بی بی وہ پھر نہ دیکھے اولاد کا غم. اے میری بی بی اس ماں کو کوئی غم نہ ہو جس
جس کو یہ غم ملا ہے چود جماج الاخر آج نی تاریخوں ماں 1312 ہجری سن ماں عالم بزرگ مرزا حبیب اللہ رشتی اللہ نے پیارا تھیا جو اپنے بیٹوں کا بھول کر غم کرتی ہو تیرے اکبر کا ماتم یا والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ تم تیرے پیاسے بیٹے کا صدقہ یوں مانگتے ہیں فرشِ عزا پر اے میری بی بی آباد رکھنا وہ گھر کے جس میں فرشِ عزا ہے بی بی